बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मोहम्मद अली एस्ट्रोलॉजर और मैं मोहम्मद अली हूँ। आप लोगों का बेहद शुक्रिया जी कि जो मैं फीडबैक दे रहे हैं। मैं बिल्कुल सबसे पहले जनाब बड़े इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के साथ हाजिर हुआ हूँ। बहुत लोगों ने मुझे लिखा इस बारे में, हमारे एडमिन टीम ने मुझे आपके मैसेजेस पहुँचाए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर और हमारे जो कमेंट सेक्शंस हैं और उसके अंदर भी आप लोगों ने इल्मुल आदाद यानी नंबरोलॉजी के हवाले से जानना चाहा है कि ये 2024 के बारे में मेरी क्या राय है और इसका ओवरऑल सिनेरियो क्या होगा और किन चार्ट्स के ऊपर और किन ज़ोडिएक के ऊपर इसका इम्पैक्ट ज़्यादा आएगा और नंबर के पॉइंट ऑफ व्यू से यानी नंबरोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसके ऊपर बात करेंगे। ये एक मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर बहुत सारी वीडियोस आप देखते रहते हैं। मैं इसके अंदर कोशिश करूँगा कि सम अप कर दूँ इसको 2 पार्ट्स के अंदर और कोशिश तो करता हूँ कि इसी में कर दूँ, लेकिन अदरवाइज़ इसके हम 2 पार्ट्स बनाएंगे। मेरा ख्याल है कि दूसरे पार्ट के अंदर आपको दूसरे हिस्से के अंदर इसकी आपको पूरी तफसीलात और आपके जो मज़ीद क्वेश्चंस आते हैं इससे तशनीगी रह जाती है तो वो भी इसके अंदर बयान कर दिए जाएंगे। नंबरोलॉजी की हकीकत आपने जानने की कोशिश की, इसके ऊपर मैं एक अलहदा वीडियो बना दूंगा जी। जो सवाल मेरे पास है मैं देख रहा हूँ आप क्या क्या जानना चाह रहे हैं, उसके ऊपर एक अलहदा वीडियो बना देंगे। अभी हम बात कर लेते हैं जनरली थोड़ी सी आपको बता देता हूँ कि इट वर्क्स जी। इसके साथ हमें जो हमारे नामों के साथ हम आदाद मिलाते हैं क्या ये कितनी अहमियत है, इसके ऊपर हम एक वीडियो दे चुके हैं, तो आप वो ज़रूर देख लें। दूसरी चीज़ ये है कि आप ज़रूर अपने कमेंट से हमें आगाह रखें और 2024 की क्या अहमियत है इल्मुल आदाद के और इस मेरी क्या राय है, मैं आपको अपनी एक उसके ऊपर हम इस वीडियो को बनाएंगे और आपके सवालों की कोशिश करूंगा कि मैं जवाब दे सकूं। अच्छा, ये आपको मुझे अब ज़रूरत नहीं है बताने की कि ये किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, कौन कौन से नंबर को किसके अंदर डिजिट में मिलाते हैं। ये आपको उसी वीडियो से लकी नंबर और नेम वाली वीडियो से आप इसको कर सकते हैं। आपको इस साल को हम कंक्लूड कर लेते हैं 2024 को कि इसका नंबर 8 है। ठीक है, 8 नंबर से हम इसको, मुझे इस वीडियो के बनाने की वजह जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थी वो ये थी कि मैंने देखा कि बहुत सारी जगहों पर इसको बयान किया जा रहा है जी कि बड़ी तबाही का साल हो जाएगा, बड़ा ऐसे हो जाएगा और इसके अंदर बहुत कुछ गैर मतवक्को तौर पर और इसके अंदर चीज़ें ऐसी होंगी कि जो आप नॉर्मली हालात इस तरह से नहीं हुआ करते, चीज़ें अपने इख्तिताम की तरफ जाएंगी। उसकी वजह ये है कि इस हाउस को नॉर्मली 8 नंबर को लोग इसी तरह से ही पढ़ा करते हैं। जबकि हम इसको ट्रू नंबरोलॉजी के अंदर पढ़ें तो हमने अपने असातिज़ा से पढ़ रखी है, तो हर एक चीज़ के आगाज़ से पहले एक इख्तिताम होता है या एक चैप्टर आप नया शुरू करने लगते हैं तो पुराना चैप्टर बंद होता है। मुझे इसलिए इतना तकलीफ़ और परेशानी का बायस होता है जब मैं ये वीडियोस देखता हूँ या आप लोगों के परेशान कुन हालात और सवालात सुनता हूँ, तो फिर मैं समझता हूँ कि मुझे इसके ऊपर एक वीडियो बनानी चाहिए। एक ही एंगल को 2 तरह से देखा जाता है और 2 से ज़्यादा तरह से भी, मुख्तलिफ मतलब कितनी डिग्रीज पे बैठे हुए लोग, हर एक की अपने नज़रिया हो सकता है। लेकिन एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है, वो ये है कि चीज़ जब एक नई चीज़ ने आना होता है तो पुरानी उसकी जगह पर जाती है। लेकिन हम ये कह देते हैं कि जी वो चूँकि ऐसा हो जाएगा, सब ख़त्म हो जाएगा और फिर ऐसे हो जाएगा, लेकिन ये बात नहीं की जाती कि ये इब्तिदा है जी। 2024 इब्तिदा का साल है, इसके अंदर से चीज़ों का आगाज़ होगा और ऐसी बहुत सारी चीज़ों का आगाज़ होगा जो माजी में नहीं हो सकी थी। अब आपको मेरी बात इस तमहीद से समझ आ गई होगी कि एक बात को बयान करने का तरीका या बात जो बयान की जाती है वो खौफज़दा कर देती है समहाउ किसी को, और मैं समझता हूँ कि आप उस बात का खौफ मत बेचें ना, असल जो बयान मुद्दा है वो करें। असल मुद्दा ही यही है, यानी ऐसा नहीं है कि मैं इसको कोई मीठा बना के पेश कर रहा हूँ या कोटेड कर रहा हूँ। ये बिल्कुल असल मुद्दा ऐसे ही है कि चीज़ें आगाज़ की तरफ हैं जाती हैं तो उसको हम बिल्कुल वो पुरानी चीज़ों को डिस्कस कर रहे होते हैं और असल मकसद एंड द पर्पज़ ऑफ द नंबर 8 एंड द 2024 हम डिस्कस करते कम है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि इस वीक के अंदर जो चीज़ें मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा तरह से हमें नज़र आती हैं कि जिन जिन सेक्टर्स के अंदर चीज़ें चेंज होंगी। एक नंबर 1 ये बहुत, अगर हम एक मुल्क की आलमी सतह के ऊपर बात करें
تو اس سال کے اثرات جدت کے ساتھ ہوں گے. بہت ساری ایسی چیزیں ایجاد کر دی جائیں گی حیران کن طور پر آپ کے سامنے آئیں گی اس سال میں، جس کے لیے جنوری، سپٹمبر اور اکتوبر کے مہینے بڑے امپورٹنٹ ہیں. جنوری دیکھیں پہلا مہینہ ہوگا. پوری دنیا میں اس طرح کی کریشنز ہوئیں گی اور ڈسکوریز ہوں گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسی انوینشنز ہوں گی، دیٹس دی رائٹ ورڈ از کہ انوینشنز ہوں گی جو پہلے لوگوں نے سوچی بھی نہیں ہوں گی. کچھ تو ہوتا ہے نا، نئے ورژن آ گئے ہیں، اپ گریڈ ہوگی کچھ چیزیں بالکل نئی طرح سے آ جائیں گی. نمبر 1. نمبر 2، یہ ابتدا کا سال ہے احتساب کی. اگر ہم ملک کی سطح کے اوپر بات کریں، یہ لا اینڈ آرڈر کا سال ہوگا. اس کے اندر پرانی طرز اور پرانی طریقے اور پرانی روایات کے اوپر ہونے والے کام نہیں چلیں گے. اس کے اوپر بالکل نئی طرح سے پوری قوم، پورے لوگ، پورے ہمارے جو سرکاریں بنیں گی وہ بھی بڑے ہی اعلیٰ طریقے سے، جو بھی ہوں گی وہ بڑے اعلیٰ طریقے سے اس چیز کے اندر پیش ہوں گی کہ ملک کو بھی ترقی کرنی چاہیے تھی، اور اب ہم اس کی طرف گامزن ہیں اور نئی چیزوں کا اجرا کریں گے. اچھا، سیم انسانی زندگی کے اندر عام لوگوں کے ساتھ بھی ہم دیکھیں گے کہ کچھ چیزیں بہت نئی طرح سے پیش ہو جائیں گی، جس کے اندر اب میں دوسرا پارٹ بناؤں گا اس کے لیے، جس کے اندر ہم ذکر کریں گے کہ زوڈک کا ذکر لے آئیں گے اس کے اندر کہ کون کون سے زوڈک جو ہیں نمبرز کے حساب سے ان کے اوپر افیکٹ آئے گا اس کا، اور وہ اپنے آپ کو اس کے اندر کیا چیزیں نہیں کر سکتے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ بہت سارے چہرے بدلیں گے، بہت ساری فیلڈز کے اندر بدلیں گے. وہ لوگ جو ڈیزرونگ ہیں وہ سامنے آئیں گے. وہ لوگ جن کی ابیلٹی تھی لیکن کہیں نہ کہیں ان کو ان کی باری نہیں آ رہی تھی، ان کی باری اس سال میں آئے گی. ملکی سطح کے اوپر بات کریں اگر تو ہم دیکھیں گے کہ لانگ ٹرم پلانز اور ایسی چیزیں انٹروڈیوس کروائی جائیں گی جس کے اندر ہمارے ملک کی ساکھ کہیں نہ کہیں بہتری کی طرف چل پڑے گی. الٹیمیٹلی یہ جو بے یقینی کا سال ہے، یہ اب 2024 میں آپ دیکھیں گے کہ پہلے کوارٹر میں، یعنی پہلا کوارٹر ہمارا ہوتا ہے اپریل تک کا، تو مئی سے آنورڈ میں سمجھتا ہوں سیکنڈ ہاف کے شروع، فرسٹ ہاف کے اینڈ پہ یہ چیزیں بڑی واضح طور پر کلیئر ہو جائیں گی اور ٹریکس بھی نظر آئیں گے. نمبر 8 کا ہندسہ دراصل چیزوں کی تجدید کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی رینیولز ہوتی ہیں. جیسے آپ گاڑی کا ٹوکن لگانے جاتے ہیں تو وہ پرانا ٹوکن ختم ہوتا ہے تو نیا ٹوکن لگا دیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ ایک سال اس نے چلنا ہوتا ہے. اسی طرح آپ بہت ساری چیزوں کے اندر شفلنگ ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں جو تیسرا بڑا ایسپیکٹ، جو تیسری بڑی جگہ پر آئے گا، وہ ہے آپ کی لا اینڈ آرڈر اور جوڈیشری. ملک کے اندر میں دیکھتا ہوں کہ ان کا رول سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوگا. نہ صرف ہو سکتا ہے کہ شروع کے مہینوں میں بڑی تنقید کا نشانہ بننا پڑ جائے، چونکہ آپ کو میں نے ابھی ذکر کیا تھا کہ چیزیں نئی طرح سے سامنے آ جاتی ہیں، نئے قوانین لے کر سامنے آ جاتی ہیں، نئی چیزیں بالکل نہیں سوچی ہوئی ہوتی ہیں تو اس کو پھر امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ پازیٹیو ٹرینڈ چلے گا، جو ہمیں جاننا ہوتا ہے، یا جو ہمارا مختصراً کسی کا بھی ایک عمومی سوال ہوتا ہے. تو جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پازیٹیو ٹرینڈ کی طرف چلانے والا سال ہے. ہم پچھلے 2 یا 3 سال سے کہہ رہے تھے کہ یہ جو سال چل رہے ہیں یہ بالکل کسی ڈھانچے کو گرا کر ری اسٹرکچر ہوتے ہیں جب، تو وہ اسٹرکچرز ہی چینج کیے جاتے ہیں. تو وہ سال چل رہا تھا، وہ ابھی تک خیر چل رہا ہے. اس کے اندر تو وہ ہمارا جو پاکستان کا نیٹرل ایسٹرولوجیکل چارٹ ہے، ہم وہاں سے وہ چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ابھی چیزوں کو وہ مکانوں جیسے گراتے ہیں تو پھر ایک نئی بلڈنگ کھڑی کراتے ہیں. تو اس طرح سے توڑ پھوڑ کا کام جاری ہے، اور اس کے ساتھ اب یہ ایک بہتری کے لیے ایک وقت ہوتا ہے، اور اس کے اندر پھر اسٹینر کے اندر سے وہ چیز بچتی ہے جو ہمیں چاہیے ہوتی ہے. سو اس سال کے اندر کم سے کم یہ چیزیں بڑی اسٹیبلٹی کے ساتھ سامنے آ جائیں گی. اور میں سمجھتا ہوں جو چیزیں غیر یقینی ہوں گی، یعنی غیر یقینی چیزیں اس طرح کی ہو سکتی ہیں کہ کچھ کام ہم نے بالکل سوچے نہیں ہوتے جیسے کہ نئے آئیں گے، اور پرانی چیزوں کو ہم نہیں سوچتے ہوتے کہ یہ بھی ختم ہو جائیں گی، یا ان کا بھی جو ہے نا وہ سیشن پورا ہو گیا تو اب یہ ٹیکنالوجی ایک دم اتنی جلدی کیسے پرانی ہو جائے گی، یعنی ان لوگوں کی بھی ضرورت تھی شاید. میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگوں کے لیے جو آئی ٹی کے اندر کام کرتے ہیں، اب میں فیلڈز بتا دوں، بڑا زبردست ترقیوں کے لیے وقت ہوگا. جو لوگ آئی ٹی، کمپیوٹر سائنسز اور اس طرح کی فیلڈز کے اندر ہیں، چونکہ اسی فیلڈ کے اندر سب سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ بہت شدید اور جدید ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کروا دی جائے گی، جو شاید ابھی کہیں تخیل میں ہو لوگوں کے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہوگا. اس کا تعارف سامنے آئے گا، اور وہ آپ کو بہت ساری ایسی چیزوں کی طرف بڑی امیزنگ قسم کی چیزیں ہوں گی. یہاں پر
کہیں نہ کہیں میں سمجھتا ہوں کہ کچھ چیزیں، کچھ علاقے موسمی اثرات کے زیر اثر آ سکتے ہیں. میں اس چیز کو اتنا اس سبجیکٹ کو نہیں چھڑا کرتا نارملی کہ یہ ہماری فیلڈ نہیں بھی بنتی ہے ایک لحاظ سے. اس کو محکمہ موسمی آتا ہے وہ دیکھے گا، یہ زلزلے آتے ہیں، یہ چیزیں آتی ہیں، وہ ایک اپنا ڈپارٹمنٹ ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے. ہم یہاں سے وہ ایک ریفرنس دے کے یا پڑھ بھی لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ چیزیں ہر سال کہیں نہ کہیں اپیئر ہو جاتی ہیں. اس کا تعلق اسٹرالوجی کے کن پلانٹ سے بالکل بھی نہیں ہے. میں ہمیشہ جب یہ ہونے لگتا ہے اس طرح کی چیزوں کے بارے میں تو میں وہاں بتاتا ہوں کہ یہ اسٹرالوجی میں نہیں ہے ایسا، کہ آپ یا نمرولوجی میں ایسا بالکل نہیں ہے جو ابھی بیان کیا جا رہا ہے، خاص طور پر گرہنوں کے بارے میں اس طرح. تو یہ تو ہر سال لگتے ہیں، یہ تو ایک نظام شمسی ہے اس کے اندر یہ چیزیں، لیکن اثرات یا اس طرح سے نیگیٹیوٹی نہیں لے آتے یہ چیزیں، میں نہیں سمجھتا. تو میرے نزدیک نا 2024 سال ہے ابتدا کا سال، دا ایئر آف انوویشن. ایک اس طرح کی چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی کہ آپ یو ول انجوائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا.